अदब सराय, सफात से समात तक। Now you can support us with Easy Paisa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please, do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मज़ीद ताउन के मुंतज़र। अदब सराय। अदब सराय, जीने की वजह, पार्ट 18। वो क्या सबसे ख़राब चीज़ है जो हो सकती है। आखिरकार अपने ख्वाबों की नौकरी पर आप उतर आते हैं, मगर कुछ ही वक्त के गुजरने के बाद आप किसी और चीज़ की तरफ रुख किए होते हैं। आपकी लॉटरी निकलती है तो आप जल्दी से गाड़ी ख़रीदते हैं। फिर कुछ देर बाद इसी एहसास में गिरफ़्तार होते हैं कि जहाज़ ज़्यादा ज़रूरी था। आखिरकार हम किसी अपने महबूब का दिल जीत लेते हैं जिसके लिए तड़प रहे होते हैं, मगर फिर मुलाकात हो जाने के बाद हमारी आँखें फिर भी बदनीयत होती हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको इत्मीनान दिलाना नामुमकिन हो। स्टोइक्स इस बात पर यकीन रखते थे कि इस किस्म के ख़यालात और एहसासात को ताक़ुब करने के लायक ना समझें। नेक शख्स का असल मकसद ये होता है कि वो सुकून की इस असल हालत को हासिल कर सके जो मतलूब है, और ये इस वक्त मुमकिन है जब मनफी जज्बात जैसे इज़्तिराब, खौफ, शर्म, बतलान, गुस्सा वगैरह की अदम मौजूदगी हो, और मुस्बत जज्बात जैसे शुक्रगुजारी, खुशी, मोहब्बत, सकूनियत के जज्बात की मौजूदगी हो। इनके जहनों को नेक और पाक रखने के लिए उन्होंने मनफी तसव्वुरात की तरह कुछ मश्क किया। उन्होंने इस बदतरीन सूरत हाल का तसव्वुर किया जो मुमकिन होने के दर्जे तक है, ताकि इसको दुरुस्त करने के रास्ते तलाश किए जाएं, ताकि इनसे एहसास खुशी और एहसास कामलियत को हासिल किया जा सके। मनफी तसव्वुरात की मश्क करने के लिए हमें मनफी वाक़यात पर गौर करना होगा, मगर याद रहे इनका सोच कर परेशान हुए बगैर सेनेका कदीम रोम के सबसे अमीर लोगों में से एक बहुत ही ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारी, मगर बहरहाल वो एक मुतहरिक स्टोइक थे। इसने सोने से कबल हर रोज़ मनफी तसव्वुरात पर अमल करने की सलाह दी। दर हकीकत इसने ना सिर्फ इन मनफी ख़यालात का तसव्वुर किया बल्कि हकीकत में इनको अमली जामा पहनाया। मिसाल के तौर पर मुलाजिमीन के बगैर एक हफ़्ता तक ज़िंदा रहना और इस खाने और पीने से रुकना जिसको वो एक अमीर कबीर आदमी के तौर पर इस्तेमाल करता था। इस सब के नतीजे में वो इस सवाल का जवाब देने के काबिल हो चुका था, जो सबसे बदतरीन चीज़ हो सकती है वो आखिर क्या है। सेहतमंद जज्बात के लिए तवज्जो करना, मुराक़बा करना, मेडिटेटिंग फॉर हेल्दियर इमोशंस। मनफी जज्बात और मनफी तसव्वुरात को कबूल ना करने के अलावा स्टोइसिज़्म का एक मरकज़ी असूल ये जानना था कि वो क्या चीज़ है जो हम कंट्रोल कर सकते हैं और वो क्या है जो हम कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसा कि हम इबादत में देखते हैं, इन चीज़ों के बारे में परेशान होने से जो हमारे कंट्रोल से बाहर हैं कोई फ़ायदा हासिल ना होगा। हमें इस चीज़ का वाज़ेह शऊर होना चाहिए कि क्या हम तब्दील कर सकते हैं और क्या हम कबूल कर सकते हैं, जो कि आखिर में हमें इस बात की इजाज़त फ़राहम करेगा कि अपनी मनफी जज्बात से छुटकारा हासिल किया जाए। एक दानिशमंद के अल्फाज में यूँ कह लें, इस बात से फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके साथ क्या हो जाएगा, बल्कि फ़र्क इस बात से पड़ता है कि आपका इस पर रद्द अमल क्या है। ज़ेन बुद्धमत वालों के यहाँ मुराक़बा एक टूल है जिसके ज़रिए आप अपने जज्बात और ख्वाहिशात को पहचानते हैं और इस तरह इनसे आज़ादी की राह नज़र आती है। ये महज इतनी सी बात नहीं कि ज़हनों को सोचों से पाक रखो, बल्कि इन जज्बात और ख़यालात का मुशाहिदा करना भी इसमें शामिल है। इसके बगैर इनको निकालना नामुमकिन अमर है। इस तरह से हम अपने दिमाग की तरबियत कर सकते हैं कि गुस्से, हसद और बदले की आग में जलना बेसूद है। बुद्धिज़्म में एक बहुत ही आम इस्तेमाल होने वाला मंत्र है कि मनफी जज्बात को कंट्रोल करने में महारत हासिल करें, अभी और इसी वक्त, और चीज़ों का अदम इस्तेहकाम। लचकदारी के हसूल के लिए एक और बुनियादी चीज़ ये है कि ये जानने की कोशिश की जाए कि किस वक्त में रहना है। तमाम मज़ाहिब इस बात पर जोर देते हैं कि हाल ही असल वक्त है जो मौजूद है और काबिल कदर है, और यही आपके कंट्रोल में से, क्योंकि माजी और मुस्तकबिल पर आपका कोई इख्तियार नहीं है। इसलिए माजी और मुस्तकबिल के बारे में बैठकर रोने से बेहतर है कि हम अब और इसी वक्त पर फोकस करें और इसको अच्छा करें जो माजी बनेगा और मुस्तकबिल चमकाएगा। और असल वो वक्त जिसमें आप जिंदा हैं वो हाल का ही वक्त है।
اپنے حال اور موجودہ زمانے میں رہنے کے ساتھ ساتھ بدھزم کے بھکتوں نے ہمارے ارد گرد موجود چیزوں کے وجود کی ناپائیداری پر بھی زور دیا ہے۔ روم کے معروف شاہ نے کہا تھا کہ ہمیں جن چیزوں سے پیار ہے وہ گویا کہ درختوں کے پتوں کی طرح ہیں جو کہ کسی بھی وقت ہوا کے ہلکے سے جھونکے سے گر سکتی ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے آس پاس کی دنیا میں ہونے والی تبدیلیاں اصل میں حادثاتی نہیں ہیں، بلکہ یہ سب ایک جوہر کا حصہ بنتی ہیں۔ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہر وہ چیز جو ہمارے پاس سے اور ہر وہ محبت کا رشتہ جو ہم رکھتے ہیں ایک دن ختم ہو جائے گا۔ یہی ایک وہ چیز ہے جس کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے، مگر یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نا امید ہی ہو جائیں۔ چیزوں کے عدم استحکام کے بارے میں باخبر ہونا ہمیں پریشان نہ کرے، بلکہ یہ تو اس لیے ہے کہ ہم اپنے حال سے محبت کریں اور ان چیزوں اور لوگوں سے جو ہمارے ساتھ سے جڑی ہوئی ہیں۔ سینیکا نے ہمیں بتایا کہ تمام چیزیں اور انسان یہاں پر بہت کم مدت کے لیے موجود ہیں اور ریزہ ریزہ ہونے والے ہیں۔ بدھزم کی تمام مشقوں میں دنیا اور فطرت کا عارضی ہونا اور محدود ہونا ذکر ہوتا ہے۔ اس چیز کو ہر وقت ذہن میں رکھنا ہمیں ناکامی کے وقت تکلیف کے احساس سے آزادی دلاتا ہے۔ وابی سابی این ایچیگو یہ ایک جاپانی تصور ہے جو ہمیں عدم کاملیت، قابل تبدیل اور تباہی کی خوبصورتی کی طرف متوجہ کرتا ہے، بالمقابل اس بات کے کہ کاملیت کے اندر خوبصورتی تلاش کی جائے۔ ہمیں اس میں ایسی چیزوں کی تلاش کرنی چاہیے جو نامکمل اور عیب دار ہوں۔ یہی وہ چیز ہے جس کو جاپان کے لوگ اہمیت دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر کسی بھی بے قاعدہ اور ٹوٹے ہوئے چائے کے کپ پر صرف وہ چیزیں جو نامکمل ہوں، غیر صحیح ہوں یا بیہودہ ہوں وہ بھی خوبصورتی کی علامت بن سکتی ہیں، کیونکہ یہی چیزیں اصل فطرت کو آشکار کرتی ہیں۔ ایک جاپانی کاملیت کا کانسیپٹ بھی یہی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہی اصل لمحہ ہے جو اب موجود ہے اور یہ دوبارہ نہیں آئے گا۔ سماجی اجتماعات میں یہ بات اکثر یاد دہانی کے طور پر سنی جاتی ہے کہ ہر ایک کا ساتھ چاہیے، وہ کنبہ ہو یا دوست ہو یا کوئی اجنبی ہو، ایک بہت ہی نازک چیز ہے اور انفرادیت رکھتا ہے جس کا اعادہ نہیں ہوگا، جس کا مطلب ہے کہ ہم اس سے لطف اندوز ہو لیں بجائے اس کے کہ اپنے آپ کو ماضی میں کھو دیں یا مستقبل میں مگن ہو جائیں۔ یہ تصور اکثر چائے کی محفلوں میں ذکر کیا جاتا ہے یا پھر مراقبہ کی محفلوں میں اور مارشل آرٹ کی مشقوں میں، کیونکہ ان سب میں اہمیت حال پر زور دینے پر ہوتی ہے۔ مغرب میں اصل میں ہم یورپ کے پتھروں سے بنی ہوئی عمارات اور گرجا گھروں کے استحکام کے عادی ہو چکے ہیں، جو کبھی کبھار ہمیں یہ احساس دلاتا ہے کہ یہ سب کبھی بھی تبدیل ہونے والا نہیں ہے، جس کو ہم وقت کے گزرنے کے ساتھ بھول سکتے ہیں۔ دوسری طرف رومن فن تعمیر میں متوازی تیز لکیریں، مسلط نقشے اور دیوتاؤں اور مجسموں کو پسند ہے کہ وہ صدیوں سے ضبط ہوئے ہیں، جو کہ ایک مضبوطی اور عدم اختتام کا نشان ہے۔ دوسری طرف جاپانی فن تعمیر ہے جو کسی بھی چیز کو مسلط کرنے یا کامل کرنے کی کوشش نہیں کرتی، کیونکہ یہ اصل میں عارضیت کی روح سے تعمیر ہے۔ اسی وجہ سے وہاں کی یہ روایت ہے کہ چیزوں کی ساخت لکڑی سے بنائی جائے، وہ خود کو ذہنی طور پر اس کے عدم استحکام کے لیے تیار رکھیں، اور اس بات کے لیے بھی کہ آنے والی نسلیں اپنے لیے ان کو دوبارہ بنائیں۔ جاپان کی تہذیب اصل میں فطرت کو، انسانی فطرت کو اور ہر چیز کو جو ہم بناتے ہیں قبول کرنے کے لیے تیار ہے۔ مثال کے طور پر ایک عظیم مزار ہے جاپان کا، جو کہ ہر 20 سال کے بعد دوبارہ تعمیر کیا جاتا ہے۔ لہٰذا معلوم ہوا کہ اہم چیز یہ نہیں ہے کہ ایسی عمارت بنائی جائے جو صدیوں تک کھڑی رہنے کی صلاحیت رکھتی ہو، بلکہ اصل چیز یہ ہے کہ اصل رسم و رواج اور روایات کو زندہ رکھا جائے، کیونکہ یہ انسانی ہاتھ سے بنائے ہوئے ڈھانچے سے کہیں زیادہ بہتر چیز ہے کہ روایات محفوظ ہوں۔ کلیدی بات یہ ہوئی کہ ہمارے ہاں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے، جیسے وقت کا دھارا اور ہمارے ارد گرد موجود فطرت کا دائمی ہونا، لہٰذا چیزوں کے استحکام کی فکر میں نہیں پڑنا چاہیے۔ ایچیگو اصل میں جاپانی تصور ہے جو یہ کہتا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم لمحہ موجود پر فوکس کریں اور زندگی جو لمحات ہم تک لائی ہے ان کو خوب انجوائے کریں۔ اسی وجہ سے یہ بہت اہم ہے کہ ہم اپنی اکیگائی کو ڈھونڈتے اور اس کو پالش کرتے ہیں۔ وابی سابی ہمیں اس بات کا درس دیتا ہے کہ ترقی کے موقع کے لیے غیر کاملیت سے جس کی کوئی بھی تعریف کریں۔ آئیے جلدی نہ ٹوٹنے کے فن کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ کس طرح
ہم ان نظریات کو اپنی روزمرہ کی زندگیوں پر لاگو کر سکتے ہیں۔ ادب سالائے۔